علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ لوگوں کو بے حد خوش رکھے۔ نوج ایپ سے بہت ہی بہترین بہت ہی شاندار ویڈیو بنانے کا طریقہ انشاءاللہ بتلاؤں گا اس ویڈیو کے اندر۔ جس پر کلک کریں اور دیکھتے رہیں گے انشاءاللہ، جس میں ایک ساتھ تین پروفائل لگانے کا طریقہ ہے اسی کو اس پر نہیں چلو میں اس پر کلک کرتا ہوں، یہاں سے یہاں لوڈ کر لیتا ہوں اس کو۔ چلو الحمد للہ لوڈ ہو چلا گیا۔ اب دیکھیے اس میں کتنی پروفائل لگانے کی ضرورت ہے، یہاں پر کلک کرتا ہوں، اس کے بعد یہاں پر کلک کرتا ہوں۔ یہاں پر کلک کرتا ہوں ابھی 6 فوٹو لگے ہیں اس میں آج، تبھی تو بی آئی پی شاندار ویڈیو بنے گا ان شاء اللہ۔ چلو میں یہاں پر کلک کرتا ہوں، آئے گئے، دیکھیے اب دیکھیے آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے۔ یہاں پر کلک کر دیا، ہم اس کو ویڈیو کو لوڈ کر لیتے ہیں۔ دیکھ لیے اور اپلوڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور آپ لوگوں کو اچھا لگے تو لائک کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسا لگا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، خود سے اسی دعاؤں کی درخواست ہے میری آپ تمام حضرات سے۔ دیکھیے اب ویڈیو لوڈ ہو گیا، اس کو یہاں پر
11,000 دن نہیں رہی ریکارڈنگ لگانے کے لیے. چلو کوئی بات نہیں, خیر تو الگ کی بات ہے. چلو ٹھیک ہے, خیر کوئی دقت نہیں, دعاؤں کی برخواست ہے, خوشی ہو.